قتل الانسان ما اکفرہ, غارت ہو یہ انسان کتنا ہی وہ احسان فراموش ہے. من ای شیء خلق, اس نے غور نہیں کیا کہ اسے اللہ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے. من نطفہ خلق, ایک نطفہ منی کا, خلقہ فقدرہ, اس سے پیدا کیا اور اس کے لیے ایک اندازہ مقرر کر دیا. اللہ فرما رہا ہے اتنا احسان فراموش ہے کہ وہ اللہ جس نے اسے ایک بے قدر پانی سے اتنا بڑا انسان بنا دیا ہے, اس اللہ کے سامنے اکڑتا ہے, اس کی نافرمانی اختیار کرتا ہے. اس کی حیثیت کیا ہے؟ ایک بے قدر پانی جس کا ذکر کرتے ہوئے بھی لوگ کراہت کے ساتھ ذکر کرتے ہیں, عموماً اپنی گفتگو میں اس پانی کا ذکر کرنا گوارا نہیں کرتے. یہ ہے اس کی ابتدا. ثم السبیل یسرا, پھر اس کے لیے راستہ آسان کر دیا. ایک معنی اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو کس طریقے سے پیدائش کے اس مرحلے سے گزارتا ہے اور ایک راستہ آسان کر کے وہ دنیا میں آ جاتا ہے. ثم اماتہ واخبرہ, پھر اسے موت مل جاتی ہے اور وہ قبر میں پہنچا دیا جاتا ہے. عموماً قبر میں پہنچایا جاتا ہے, بعض اوقات قبر میں نہیں بھی پہنچایا جاتا, تو وہ جہاں پر ہوتا ہے وہی اس کی قبر ہوتی ہے. اگر کوئی سمندر میں غرق ہو گیا, سمندر ہی اس کی قبر ہے. کوئی شیر کے پیٹ میں چلا گیا, وہ شیر کا پیٹ اس کی قبر ہے. کوئی ہواؤں میں بکھر گیا ایئر کریش میں, اس کے لیے قبر وہ ہے. ثم اذا شاء انشرا, پھر جب وہ چاہے گا اسے دوبارہ زندہ کر. اللہ سے بھاگ کے نہیں کوئی کہیں جا سکتا. اب تو کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, مر کے بھی نہ چین پایا تو کدھر جائیں گے. مر کے بھی چین نہیں. دیکھیں نا, آپ لوگ خودکشی کر لیتے ہیں, اور جو خودکشی جس نے کر لی وہ تو مارا گیا. بخاری مسلم میں حدیث ہے, جس شخص نے خودکشی کی تو وہی عذاب اسے دوزخ میں دیا جائے گا. اگر کسی نے اپنے آپ کو چھرے سے مارا تو اس کے ہاتھ میں چھرا دے دیا جائے گا, وہ بار بار اپنے آپ کو قتل ہی کرتا رہے گا اور اسی تکلیف سے گزرے گا. بولے اعوذ باللہ تعالی. کلا لما یقضی ما امر, یقیناً وہ بجا نہ لایا جو اللہ نے اسے حکم دیا تھا. یعنی قیامت کے دن نافرمان کا نقشہ کھینچا جائے. فلینظر الانسان الى طعامه, کیا انسان نے اپنے کھانے کے اوپر کبھی غور نہیں کیا؟ انا سببنا الماء صبا, بے شک ہم نے زور سے پانی برسایا. ثم شققنا الارض شقا, پھر ہم نے زمین کو پھاڑا. فانبتنا فیها حبا, پھر ہم نے اس میں سے اگایا غلہ. انسان اپنی خوراک پہ غور کر لینا تو انسان پریشان ہو جاتا ہے. یقین کریں, میں تو کبھی تربوز کاٹتا ہوں تو پریشان رہ جاتا ہوں کہ کیا اللہ نے باہر اس کے ایک خول چڑھایا ہے, پھر اس کے اندر کیا مٹھاس رکھی ہے, پھر اس کے اندر سینکڑوں بیج رکھے ہیں اور ہر بیج کے اندر ایک ایک تربوز ہے, اور ایک ایک وہ تربوز جس کے اندر پھر سینکڑوں ہیں. یہ آپ جناب فکٹوریل پرابلم شروع ہوتا جائے گا. ایک آپ جو بیج دیکھ رہے ہیں اس میں کروڑوں تربوز ہیں, کیونکہ اس سے ایک تربوز بننا ہے, اس میں سینکڑوں, پھر ہر ایک سے اس طرح سے فیشن ریئیکشن سٹارٹ. اللہ فرماتا ہے تم اپنے کھانے والی چیزوں پہ غور کرو. ایک تو اللہ تعالیٰ ان کو بنایا کیسا, پھر ان کو کمپیٹیبل بھی کیا. آپ شیر کے سامنے تازہ گھاس لا کے رکھ دیں, کھائے گا؟ کمپیٹیبل ہی نہیں. اور بکری کے سامنے آپ بالکل صاف ستھرا کیما لا کے سجا کے رکھ دیں, نہیں کھائے, دیکھے گی بھی نہیں, اس طرح سونگ کے پرے کر دے. کمپیٹیبلٹی نہیں. تو صرف خوراک اللہ نے پیدا نہیں کی, ہمیں کمپیٹیبل بھی بنایا. سر یہ ہم جو لسن پیاز یہ جتنی چیزیں کھا رہے ہیں, ان کی اتنی سی مقدار بھی ہمیں موت دینے کے لیے کافی ہو اگر یہ ہمارے جسم کے ساتھ کمپیٹیبل نہ ہو. زہر بھی اتنا سا ہی ہوتا ہے نا, بندہ مر جاتا ہے. تو یہ ہمارے جسم کے ساتھ کمپیٹیبل ہے, ہم آہنگ ہے کہ ہمارے لیے وہ بینیفیشری ہے, فائدہ مند ہے, نقصان نہیں پہنچا رہا. یہ کس نے, اللہ نے بنایا اسے. اللہ فرماتا ہے اپنی خوراک کے اوپر غور نہیں کیا تم, کس طرح ہم نے زور سے پانی برسایا, پھر زمین کو اچھی طرح پھاڑا, پھر اس میں سے اگایا غلہ. وعینبا وقضبا, اور انگور اور ترکاریاں, طرح طرح کی سبزیاں. وزیتون ونخلا, اور زیتون اور کھجوریں. اور سر کھجور کے درخت کو دیکھیں کتنی بلندی پہ جا کے اللہ تعالیٰ نے خوشے لگائے ہیں اور ان کے اندر مٹھاس رکھی ہے. جس پانی سے آپ سراب کرتے ہیں اور جس زمین میں وہ درخت اگا ہوتا ہے, وہاں تو دور دور تک مٹھاس ہوتی کوئی نہیں ہے, نمکیات ہی ہوتے ہیں. اور کیا زبردست کھجوریں لگتی ہیں, اور زیتون
وحدائق غلبا اور گھنے باغات, وفاکہتم وابا اور پھل اور گھاس, متاع لکم ولی انعامکم یہ سامان ہے برتنے کا تمہارے لیے اور تمہارے مویشیوں کو. اچھا مویشیوں کا ذکر آتا ہے, لوگ ہم لوگ عموماً یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم نے کون سے مویشی پالے ہوئے, ہم میں سے اکثر لوگوں نے تو نہیں پالے ہوئے سوائے گاؤں کے لوگوں کے, وہ کہتے ہیں پتہ نہیں مارا. وہ آپ کا بھی ذکر ہو رہا ہے سر, یہ جو آپ دودھ پی رہے ہیں یہ کسی نے مویشی پالے ہوئے ہیں تو ان کا دودھ آپ تک آ رہا ہے. آج دودھ ختم ہو جائے نا انسانیت ختم ہو جائے. یہ تو بچہ بڑا ہوتا ہے تو باقی چیزیں کھا رہے ہیں نا, جو چھوٹا بچہ ہے ڈیڑھ دو سال تک وہ کس چیز کے اوپر زندہ ہوتا ہے؟ دودھ. تو دودھ کہاں سے آ رہا ہوتا ہے؟ انہیں مویشیوں سے آ رہا ہوتا ہے. دودھ صرف ختم کر دیں انسانیت ختم ہو جائے. اور اللہ فرما رہا ہے ان مویشیوں کی خوراک بھی ہم زمین سے پیدا کر رہے ہیں. اگر زمین سے خوراک پیدا ہی نہ ہو مویشی زندہ ہی نہیں رہیں گے, اور جب مویشی نہیں رہیں گے تو انسانیت کہاں سے رہے گی؟ ہماری بھی خوراک ختم ہو جائے گی. سر یہ جتنی باتیں اللہ تعالیٰ گنوا رہا ہے نا, اس کے بعد اگر کسی کو یہ وہم بھی آ جائے گا, کوئی بزرگ بھی کوئی کچھ کر سکتا ہے, تو اپنے دماغ کا علاج کروائے کہ یہ گھاس اگتی کیسے ہے, سوائے اتنا ڈیٹا جتنا قرآن میں آیا ہے, وہ بھی اگر انہوں نے قرآن ترجمے سے پڑھا ہو. باقی سائنس آج ہمیں ڈیٹیلز بتا رہی ہے کہ یہ ایک بیج جو ہے اس کے اندر اتنا ڈیٹا موجود ہے جتنی انسانی تاریخ میں کتابیں لکھی گئی ہیں. کوئی ایک بیج نہیں, زمین و آسمان کی ساری مخلوقات جن فرشتے مل کے بھی ایک بیج نہیں پیدا کر سکتے. درخت بنانا تو بہت بڑی بات ہے,